اسی لیے ایک بات اللہ کے ولی نے لکھی ہے, بڑی ہے تو بڑی نازک بات. بہرحال ان سے ایک بندے نے پوچھا, انہوں نے کہا حضرت عجیب بات ہے کہ اپنی بیوی چودھویں چاند کی طرح خوبصورت ہو, جوان ہو, محبت کرنے والی, پیار کرنے والی, پاک باز, اس کے ساتھ آدمی کو اتنا مزہ نہیں آتا جتنا طوائف کے ساتھ مزہ آتا ہے. اس لیے لوگ بیویوں کو چھوڑ کے حرام کھاتے ہیں, مکالا کرتے ہیں. انہوں نے فرمایا بھائی وجہ یہ ہے کہ جب آدمی کسی نامحرم سے زنا کرتا ہے تو شیطان بھی اپنا عذر اس کے اندر داخل کر دیتا, اس لیے مزہ خود بخود دوبالہ ہو گیا, اور حلال کی طرف تو وہ آتا نہیں. وہ تو پڑھ کے بیٹھا ہوا ہے کہ اللہم جنب الشیطان عنا وجنبنا ما رزقتنا منہ, وہاں کیسے آئے گا. تو اس لیے حرام میں مزہ زیادہ ہو گیا. من مکہ حبیبی نور سطاع